حضرت انس بن نضر جو سن اے میدان بدر چ پیچھے رہ گئے بعد جن نے کل کہ کے ساڈے کالے شکر ہے میں جنوں سے نہیں سی مت میرے خلاف کچھ ہو اصل والی بات یہ ہے رونے والی اسی اساں سے قابل کوئی نہیں جنہ کیا دنیا 86 سال قید سر میں امریکی جیل میں بیٹھی ہوئے آج کے صدیقی کی تے جدوں دا دل تنگ ہوے اودی والدہ نے میں خود دسیا حضور نے زیارت کرا دی حضور دے سامنے رو پئی کہہ لگی حضور میرا امتحان ختم ہو گیا ہے میرا آقا بھی رو پیا فرمایا تیرے امتحان نہیں ہے تو میری امت دا امتحان ہے تینوں نہ چھڑانا کدے اسی کوئی اسن دے قابل نہیں ہے ویسے میں گل کر اسن دے قابل نہیں جڑا بندہ حضور دی ناموس تے جلوس اچ نہ آ سکیا او بڑا عاشق رسول نے کس منہ نال مدینہ منورہ جانا مینوں منہ دکھا دے بڈے صحابی ایوب حضرت ایوب انصاری دے مدینہ پاک چھوڑ کے قسطنطنیہ چلے گئے بڑھاپے وچ آج کے بڑے صرف نہ ہوکے پیڑ واسطے یا کیبل ویس جواب صرف نہ فلمہ دیکھن واسطے رہ گئے قوم جناب وہ بھی تقریرا کرن واسطے رہ گئے نا خان کی قسم سے کپڑے پا کے نچن واسطے رہ گئے دین کا کام کس نے کرنا ہے حضور کی مت کو 50,000 روپے نکا دی کیڑے دین کی خدمت کر دو میں نہیں ہوتی بس اسی بدر کی رات دی آیا ہے 50,000 حضور کی مت کو منگدے ہو صحابہ تے پیڑ تے پتھر باندھ کے بھوک لگی تے عرض کیتی حضور روٹی فرما روٹی تے کوئی نہیں کسے صحابی نے نہیں کیا حضور ہے کہ حضور تے قبیلے انہاں کو گندم کو داری لے لیں گے لالا جو بغیر کی روٹی کھائی ہوے پھر وسیلہ تے سپیکر اتارنا پیندا ہے جو بغیر کی روٹی کھائی ہوے پھر مولوی دے خلاف اور شکوہ لانے پیندے ہیں ہاں جو بغیر کی روٹیاں کھائی ہوے پھر پیر میرے کی شاہ کی کتاب تے پابندیاں لانیاں پیندی ہیں یہ روٹی رسول اللہ دے در کی کھادی ہوے نا تے پھر پیٹ دے پتھر بند کی صحابہ پھر نماز پڑھی نحمد الذین با یوم محمد علی جہاد ما بکینا ابدا فرما لوگو پہلے ہم نے خندق کھودی پھر بھوک لگی پھر پتھر مانگے پھر حضور نے فرمایا مٹی اٹھا کر بھی ہم وہ غلام ہیں جب تک زندہ ہیں حضور پر قربان ہوتے تھے یہ روٹی چاہیے میں نے جب لب کے لے گیا پاتے دروازے سے رات میں نے موٹر لے چکیا دیکھو میں کتنا بڑا دہشت چاہتا ہوں سامنے میں نے لے گیا اچانک لبیا تو میں نے جیل کے دروازے سے کہنے لگے مولوی جیبا خالی کر میں جب جیبا خالی کی تھی 1,00,000 کے بوٹ 48,000 روپیہ نہیں گئے کون جیبا میں کہنے مولوی کچھ لے گا اور میں آکے جنہا تھا پیرا دینا وہ دن دی کہنے سانو تو نہیں دے دے کہا کہ جلیہ تو سی جنہا دے پیرے دے دے وہ تو بہت ضریف کر کرتے جنہا تھا میں پیرا دینا آتا ہے فقیروں پہ انہیں کچھ پیار ہی ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں کچھ پیار ہی ایسا خود بھیگ دے اور خود کہے میرے ملنے کا بھلا جب وہ بھیگ دے دے تو سرے کوئے گدایا آئے لب پہ دعا تھی میرے منتے کا بھلا ہو کام دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا پاک ہے جو کرم ہے شاہ سے بچا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا لب وا ہے آنکھیں بند ہے پھیلی ہے جھولیاں کتنے مزے کی بھیگ تیرے پاس در کی ہے میری ویل چیئر
அசாங்க வீட்டு ஏராளமான பார்வை ரஸ்தா கரந்தே பத தாரு பேனல் பேனல் பவன் தி மேனுவல் காண்டா கோயில் ஓகே கிஸ் சாக் இன் மீ வீட்டு ஏர் கோ பாக்க வேண்டிய ஷாம் பத் 100 ரூபாய் கி செரி கே யோகி தி மேனு பூரி દુનિયા தோ லோக கேங்க அத தீர் பாரிச்சு கிரி கரடா பாஞ்ச பாஞ்ச டிக்கெட் மேன் நம்பர் அஜா தே லோக கேங்க மேக்க நீ ஜானா கரியோ பாத் மே சரி ஜரூர் சலகா ஹான் ஜி லேக்கின் மே அமெரிக்கா நீ ஜானா சுவிட்சர்லேண்ட் நீ ஜானா கனடா நீ ஜானா பில்கு மேரே பிச்சே பிச்சே வீசா பெர்க்கல் ஓ வீ சேர் தே பந்தா தா வீசா தே பாஞ்ச பாஞ்ச வீசா லோ டெக் மேன் வால் கே ஜோ கத்தர் கோ இதோ வேணும் டா 15 வீசா தே தே பந்தே நால் ஜா மேக்க ஜல்லியோ யோ மார் ஹிந்தா மோ கஸ்தார் சே ஜான் தோ பதம் யா மச்சே பீமார் ஹம் குர்பே மசிஹா சோட் கர் கமால் அலி பாஜி தாட் நர நர மக்கீனோ கிதே ஜாதி மிட்டி براب ناظر کا نہ حتا وار التراب بیاض فطلی یو اتنی والی مٹی چوک کے سٹی جان کے جسم کی سفیدی گم ہو گئی سبحان اللہ اعوذ باللہ بسم اللہ علی رسول اللہ یار کے رسول کا کام اپنا لیکن پوچھ لیا کہ لوگ اگر دین کی خاطر ایسے پتھر مارے عمر خاطر دستور کی کرتا رہتا تسی دسو பாகிஸ்தான் மத்தப ہوگا اے
قائل مقصد ہے اور کوئی مقصد تو نہیں. مولانا خادم گڑھ کی مسیحی جھاڑو پیدا رہے گا حضور بدین تخت ہوتے رہا حضرت جی ایک کوئی مقام پہ ایسا رہا حضور بدین تخت ہوتے رہا. نئے ملک کی سرمنا پر ہمارا پہلی سرمنا پر ہمارا پھر بھی سرمنا پر ہمارا احمد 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 فهو حامد وحمد يحمد حمدا فذاك محمود لم يحمد لم يحمد لا يحمد لا يحمد لن يحمد لن يحمد لا يحمدن لا يحمدن لا يحمدن لا يحمدن لا يحمدن لا من يحمد تحمد يحمد يحمد من عيونه لا تحمد لا تحمد لا يحمد لا يحمد ظرف منه محمد محمدان محامد ومحمد ولا لد منهم يحمد محمدان محامد ومحمد محمد محمدان محامد ومحمد محمد محمدان محامد ومحمد ومحمد افضل تفسير لیکن ادھر ٹی چوک کوئی وزیر نام چلے پتام چلے تو نہیں گزرے گا ان کا میں کم از کم چاند کا تیسرا سنا کے لگے کیوں جی حضور یہ تو نام چلے پتام چلے پڑھنا نہیں آتا انہوں کی پتہ ناموں سے رسالت کا مسئلہ کیا ہاں حضور کی عزت کی بات پوچھنی ہے تو صدیق اکبر سے پوچھو فاروق اعظم سے پوچھو عثمان غنی سے پوچھو حیدر کرار سے پوچھو حضرت بلال سے پوچھو حضرت سعد سے پوچھو حضرت سعید سے پوچھو ابو عبیدہ بن جراح سے پوچھو. میدان حضرت ابو عبیدہ بن جراح جب کافر حضور نے بٹا ماریا نا آپ نے جڑی لوہے کی ٹوپی پائی سی نا اس کی کڑیاں ایسے ذرا اندر گھس گئی صاحب ہاتھ لانے سے آپ نے درد ہونے سے پھر صاحب حضرت ابو عبیدہ بن جراح دندا نال کو کڑیاں لوہے دی جڑیاں اتاریاں تے آپ دے دند سامنے والے ٹوٹ گئے اور کل لگ نہیں میں کرن لگا سر صاحب کہہ دینا تو بیدہ بن کر رہا پہلے اتنے سونے نہیں سن جب حضور کے کل قربان کیتے ہو سونے حضور ایسا سامنے کل نہ ہو تو منہ بندے کا ڈھوڑی لگتا بڑا عجیب و غریب منہ فرما دے پہلے اتنے سونے میں کی محمد سے وفا دوں لاؤ جی انس بن نضر فوج
مگر ٹائم بھی لمبا قائم رہنا ہے. بولے جب محمد عربی کے غلام آ رہے ہیں سرد کو یہ حضور نال وفا کر دے. بس اس کے علاوہ فرشتے نہیں آتے. ہاں جی میدان خندق کے حضرت عزیبہ فرما دے میں تو حضور فرما پتا کر کے آؤ. جب میں واپس آیا کہ 20 شاہ سوار میں نے جنہیں پنڈیاں بدلی ہوئی سر بھائی میں نے انہیں کہا جاؤ حضور کی بارگاہ میں عرض کرو اسی انہوں نے جناب کر چھڑیا اور تو چپ کر کے چلو جا. وہ فرشتے یہ نہیں کرنا ہوگا صحابہ کے ساتھ بدر اچ گئے. جب بدر اچ گئے تو حضور نے فرمایا یہ جبریل آ گئے یہ بھی کاری آ گئے. بدر جو میں رہ گیا پیچھے یہ تین پھر عزت دیتی یہ دن تین پھر دکھایا بدر جا تو پھر میری لڑائی ہو گئی تیرے تے تیرے نبی دیا دشمنا نہ تو پھر کی ہوئے گا لیر یقین اللہ اللہ پھر اللہ بھی ویکھے گا میں بھی کرنا لیر یقین اعلان تاکید مضبوط تاکید سچیلا ہے. ہاں جی چلو را یرا رو یقین کو بہائے مرو یہ یرا رو یقین فلا کما کی کہ اللہ یرا لم یرا لا یرا لا یرا لی یرا لیر یقین ایتھے تک فرمایا ضرور میں ضرور حضرت انس کے نظر دے ٹکڑے ہو گئے. ٹکڑے بھی نہیں کیما ہو گئے. آپ کی ہمشیرہ نے نفلہ تو پہچاننا یہ میرے برا دی بات تمہاری خاطر تے تسی بڑے کیم نہیں ہو اسلام دے واسطے نہ تسی پتر دیو نہ میں دیو تسی پتر بچا لیا تے میں میں تے خیر کوئی نہیں بچا میں تے دو ہی پتر سن سی چوک لے کے گئے سبحان اللہ سبحان اللہ اور بھی لے جانے سن ایسا نہیں دو تے میں چار دن نہیں پوچھا انہاں کول مر گیا کہ زندہ رہا. ایک دن تے گاڑی وچ کوئی نہیں سی آئی انہوں نے لے گیا میں کہا لوگوں کے پتروں بعد ہی مراؤ اپنے پیڑے میں ایک رات اعلان ہوا بھی حملہ ہونے لگا میں گڈی ٹیک لا کے